प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जरा बात हो रही थी कि जो ये दुबई का स्कैंडल निकल के सामने आया, उसमें देखा तो ये जा रहा है कि पाकिस्तान के बड़ी अहम ताकतवर सियासी रहनुमाओं का नाम इसमें आ रहा है, जिनकी प्रॉपर्टीज वहां पे मौजूद है। और प्रॉपर्टीज हजारों लाखों की नहीं बल्कि करोड़ों बल्कि अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज हैं। तो कुल तखमीना लगाया जाए तो 11 बिलियन डॉलर्स की ये प्रॉपर्टीज बताई जा रही है, जिनमें सिर्फ और सिर्फ रेसिडेंशियल यूनिट शामिल हैं, इसमें कमर्शियल यूनिट शामिल नहीं, और ये प्रॉपर्टीज भी महज दुबई तक महदूद है। बलूचिस्तान की बात करें तो बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक ऐसा सूबा है जिसके हवाले से कहा जाता है और सही कहा जाता है कि वहां पे तामीर तरक्की के वो काम ना हुए जो पाकिस्तान के दीगर शहरों और दीगर सूबों में हुए। ये भी सही कहा जाता है कि वहां के अवाम के लिए खुसूसी तवज्जो देने की जरूरत है, खुसूसी पैकेजेस देने की जरूरत है। लेकिन खुद क्या बलूचिस्तान के रहनुमा इस हवाले से मुखलिस हैं? क्या वो अपनी कौम के लिए या अपने लोगों के लिए उस अंदाज से काम करते हुए नजर आ रहे हैं? क्योंकि अगर इस रिपोर्ट का जायजा लें तो उसमें बलूचिस्तान के अहम तरीन रहनुमाओं का नाम भी शामिल हुआ। इसमें फॉर्मर चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान, उनका भी नाम शामिल है, दीगर बलूचिस्तान के रहनुमा उनका नाम भी शामिल है। इसके बाद से गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ ज्वाइन करें सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार जनाब मीर असलम रिंद साहब। मीर साहब अस्सलाम वालेकुम। मीर साहब, ये क्या स्कैंडल आया दुबई का, कितने क्या देखा जा रहा है बलूचिस्तान के अवाम में, बलूचिस्तान में जो सियासी हजरात हैं या जो सहाफती हल्के हैं, किस अंदाज से देख रहे हैं? गुजारिश है, पहले तो आपको तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम पहुंचे। ये स्कैंडल है कि एतराज तो लाजमी होंगे और बलूचिस्तान के हमारे अकाबरीन इस स्कैंडल में अगर शामिल है, परेशानी की बात तो है। लेकिन एक बात आपको बता दूं, बलूचिस्तान के जितने भी हमारे सियासी अकाबरीन हैं, इनका जो इनकी जायदादें हैं या इनके जो है ना वो असासे हैं, ज्यादातर दुबई में शुरू से हैं। चूंकि नस्लन भी ये हमारे अरब और हमारे जो बलूच कौम आपस में रिलेटिव है, इसी वजह से ये दुबई वाले इनका बहुत एहतराम करते हैं और ये आपस अंडरस्टैंडिंग है हमारे। लेकिन मीर साहब, एक सवाल ये है कि जिस सूबे की हम बात करते हैं, आप सही हम कहते हैं कि वहां पे काम होना चाहिए, डेवलपमेंट होनी चाहिए, वहां पे प्रोजेक्ट्स लगने चाहिए, वहां पे सियासी रहनुमाओं की खुसूसी तवज्जो होनी चाहिए। जब इस तरह की रिपोर्ट सामने आती है तो कहीं ना कहीं बतौर पाकिस्तानी एक सवाल तो आता है जहनों में कि अगर 11 बिलियन डॉलर के सिर्फ रिहायशी यूनिट्स पाकिस्तानी दुबई में खरीद सकते थे, ये पैसा पाकिस्तान में भी लग सकता था। और ये पैसा आमतौर पर जो बताया जा रहा है उसमें बड़ी तादाद पाकिस्तान की सियासी अशराफिया की है। ये कहीं ना कहीं तो पाकिस्तान में सियासी सिस्टम की कमजोरी है ना? मेहमान साहब, जैसे आपको पता है कि हमारे मुल्क के क्या हालात है, हमारा मुल्क किस तरफ गया है, हमारे मुल्क के जो हालात को इस देश तक पहुंचाने वाले हैं हमारे सियासी अकाबरीन है ना। जब से जो है ना आप देखे ये स्कैंडल्स आए हैं, पहले पानामा आया, फिर उसके बाद दूसरा स्कैंडल आया, और ये सब में मुलविस हमारे सियासी अकाबरीन है। हमारे मुल्क में करप्शन का रेशो इतना ज्यादा है कि चूंकि जिस मुल्क में सजा और जजा नहीं होगा वो मुल्क कभी तरक्की नहीं करेगा। हमारे नैब के अदारे आप देखें, पहले केस बनाते हैं, फिर 3 साल के बाद आते हैं, आवाम को ये मैसेज देते हैं जी ये केस में जान नहीं है। इन्वेस्टिगेशन अफसर कोई केस तैयार नहीं करता, सिर्फ वो क्या कहते हैं सरेआम लोगों की जुबान पे नैब का दफ्तर है, हुआ बराए तावान का दफ्तर है, पैसे दो, 25% दो या उनका हिस्सा दो, हिफाजत और इज्जत एहतराम से वापस आओ, पोस्ट पे बैठो और आपको जो है ना मराहत भी मिलेंगी। फिर किसके दिल में खौफ होगा? पहले जो है 2001 के बाद कुछ 1 साल 2 साल वो कुछ मेंटेन रहा, लेकिन उसके बाद हालात लेकिन मीर साहब, एक चीज के ऊपर जो तशवीश का इजहार किया जा रहा है कि 2 खानदानों की बात की जा रही है। पाकिस्तान की अगर बात करें तो पीपल्स पार्टी की जो सीनियर तरीन लीडरशिप है या मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर तरीन लीडरशिप है, ये नाम अगर इस तरह का कोई भी स्कैंडल हुआ या पानामा की हम बात करें या दुबई का एक स्कैंडल सामने आया, ये क्यों ये 2 खानदानों के नाम इसमें ज्यादातर नजर आते हैं? क्या वाकई तौर पे ये कारोबारी खानदान है या कारोबारी तौर पे सही है तो फिर नाम आना तो मसला नहीं है? मेमन साहब, गुजारिश ये है कि पीपल पार्टी तो मोहतरमा बेनजीर के बाद हम लोग बजाते खुद भुट्टो साहब के टाइम से लेकर मोहतरमा बेनजीर के पैरोकार रहे हैं, मुर्दाबाद जिंदाबाद किया है। मोहतरमा साहिबा बाकिरदार औरत थी, काबिल औरत थी,
اس کے بعد پیپل پارٹی کا مزہ نہ رہا. یہاں پہ وہ لوگ آ گئے, آپ دیکھیں سب پہ کیسز ہے, سب پہ کرپشن کے کیسز ہے, اور آگے اور بھی ہوں گے. یہ نہیں کہ یہ ختم ہو گیا ہے سلسلہ. میں نے آپ سے کہا نا, جہاں پہ سزا اور جزا کا سسٹم نہیں ہے وہاں پہ مزید یہ چیزیں ہوتی رہیں گی اور ہوں گی. ان کا آپ سیاست میں لوگ آتے ہیں, چلو پیسے کا ایک لمٹ ہے نا, میرا ایک گھر ہو, میرے 2 مکان ہو, 3 مکان ہو. ان ہمارے اکابرین جو ہمارے پاکستان کے جو سیاسی اکابرین ہیں, ان کا نو لمٹ ہے. جتنا کرپشن کر سکتے ہو کرو, اور اس ملک کو, اس عوام کو, اس کو جتنا دبا سکتے ہو قرضے کے زیر تسلط. میر صاحب ایک سوال بتا دیں, ایک بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں IMF سے ہم چند ڈالرز کے لیے پریشان رہتے ہیں, ہم اپنے لوگوں پہ ٹیکسز لگاتے ہیں, ہر چیز مہنگی کر کے, آج گیس بجلی ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے, لیکن 11 بلین کی جو پراپرٹی صرف رہائشی پراپرٹی میں, پھر دوہراتا چلوں, اگر شاید اس میں کمرشل پراپرٹی شامل کر لی جائے دبئی کی, تو یہ تقریباً 20 بلین سے زائد کا فگر ہو سکتا ہے معتاد اندازے کے مطابق. اور اگر اس میں دیگر شہروں یا دیگر ملکوں کی بات کر لی جائے تو نہ جانے یہ نمبر کہاں پہ پہنچے گا. تو یہ پیسہ قوم کی امانت تھا, یہ پاکستان میں انویسٹ ہونا چاہیے تھا. یہ سب چوری کے پیسے ہیں, چاہے انگلینڈ میں جائیدادیں ہیں, چاہے سوئٹزرلینڈ میں ہیں, چاہے امریکہ میں ہیں, چاہے بیروکریٹ سے جائیدادیں خریدی ہیں. تنخواہ میں آپ اور ہمارے سامنے ہم لوگ سے 2-3 جگہ پہ کام کرتے ہیں. اتنا مشکل سے پورا ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کو اچھی تعلیم دلا سکے یا 2 ٹائم کی عزت کی روٹی کھا سکے. آج آپ پرسوں کا ایگریمنٹ دیکھیں, ایران کے صدر پاکستان آئے, کوئی فیصلہ نہ کر سکے. پرسوں انڈیا نے 10 سال کے لیے چابہار کو جو ہے نا ٹیک اوور کیا, اور وہ اس پہ کام کرنے کا بندرگاہ اس کے حوالے کر دیا ایران نے. چونکہ وہ ایک بیکاری قوم نہیں ہے, قرضدار قوم نہیں ہے, اس کا اپنا کیلیبر ہے, اپنا سسٹم ہے, اس وجہ سے وہ فیصلہ آزادی سے کر سکتے ہیں. ہمارے یہاں میر صاحب یہ بتائیں کہ اس رپورٹ کے بعد پاکستان میں کیا عدالتیں لگیں گی, کیا اس کے اوپر کوئی انکوائری ہوگی, کیا کوئی, کیونکہ اور اگر انکوائری ہوگی تو کیسے ہوگی یہ بھی ضرور بتائیے گا, کیونکہ اس میں اہم ترین نام ہے, موجودہ سٹنگ منسٹرز کے نام ہے پوری رپورٹ میں. سر یہ بھی ایسا ہی ہوگا جیسے فاطمہ کا کیس تھا, 410 افراد میں 4 بندوں کے خلاف چلا. یہاں پہ بھی سیاسی طور پر اگر کوئی صاحب آیا استعمال کریں گے, ورنہ سب اس کاموں سے مبرہ ہے. کہتے ہیں سب آپس میں ملے ہیں, نہیں بولتے, وہ ایک بہت سے بے ادب محاورہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ پورا نال ملی ہے, سارے آپس میں ملے ہوئے ہیں, تو اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ لیکن میر صاحب ایک چیز پلیز اس کے اوپر روشن ڈال دیں کہ کیا یہ جو معاملہ جسے ہم نے دیکھا پاناما کا ایک معاملہ ہے, وہ نون لیگ کی حکومت کے خاتمے کا سبب بنا, بلکہ شاید نون لیگ نے جو اپنی پاپولیرٹی اس دور میں لوز کی وہ آج تک نون لیگ گین نہیں کر سکی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو کیس ہے یہ بھی کچھ اس طرز کا ہو سکتا ہے, یہ کسی نہ کسی سیاسی جماعت کو یا کسی سیاسی فرد کو اس کا بڑا نقصان پہنچ سکتا ہے؟ بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں. وہ جب پاناما آیا, اسی طرح صرف اس پاناما کو سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف استعمال کیا گیا, ان کو سائیڈ لائن کیا گیا, کوئی ان پر کیس نہیں بن رہا تھا. بولا جی اپنے بچے سے تنخواہ کیوں نہیں دی یا لی. اسی طرح ابھی بھی یہی ہوگا. میں نے آپ سے کہا کہ عام عوام بالکل مایوس ہے, چونکہ ہمارے ملک میں کوئی سزا اور جزا کا سسٹم نہیں ہے, ادارے خود کرپٹ ہیں. جو ادارے کو آپ یہ ایسے پوچھل اٹھائے نا, وہ خود کرپٹ ہے. تو آپ اسے کیا توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ ان کے خلاف کارروائی کریں گے؟ اگر کسی نے کی بھی اپنا حصہ لے گا, سائیڈ لائن ہو جائے گا. ایک افسر جو ہے اگر صحیح کام کرتا ہے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے, غلط کاموں میں ملوث آتا ہے, جب نوکری سے اس کو ہٹا دیا. ٹھیک ہو گیا میر صاحب. پچھلی حکومتوں میں 1400-1500 ارب روپے آئے ہیں. آپ آگے کوئٹہ شہر کنڈرات منظر پیش کر رہا ہے. بلوچستان کو چھوڑے, نہ تعلیمی سسٹم ہے, نہ یہاں پہ صحت کا کچھ سر وہ ہو نہیں سکتا نا, کیونکہ وہی پیسہ بعد میں پاکستان سے باہر جاتا ہے, منتقل کیا جاتا ہے,
اور پھر دبئی اور دیگر شہروں میں ملکوں میں بڑی بڑی جائیدادیں بنائی جاتی ہیں. بہت بہت شکریہ. میر اعظم رند صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ڈاکٹر یاسین ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جناب شعیب راجہ صاحب موجود تھے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. یقین طور پہ یہ جو اسکینڈل ہے اس کے حوالے سے آگے چل کے مزید وقتاً بہت سے ڈیٹیلز جو آپ سے شیئر کریں گے, کیونکہ آج جو ہم نے پروگرام میں گفتگو کی وہ ایک اوور ویو تھا. اس میں بہت سے ایسے پہلو ہیں, بہت سے ایسے نکات ہیں جس کے اوپر ڈیٹیل ڈسکشن کی جا سکتی ہے, بلکہ ایک ایک پوائنٹ کے اوپر گھنٹوں کی ڈسکشن کی جا سکتی ہے, کیونکہ بہت سی ایسی جگہ ہیں, بہت سے ایسے گرے ایریاز ہیں جو ابھی تک اس میں سوالات جن کے جوابات نہیں ملے, اور یہ جوابات جب تک نہیں ملیں گے تب تک ہم اس حوالے سے گفتگو کرتے رہیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ان کو اجازت دیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.